معاشرے میں 20-25% لوگوں کا یورک ایسڈ عموماً بڑا ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ اس کا کیا کرنا ہے، اور بہت سارے ڈاکٹر بھی ایسے ہیں کہ ان کو یورک ایسڈ کو مینیج کرنے کے اندر بہت زیادہ پریکٹس نہیں ہے۔ تو آج کی ویڈیو فوکسڈ ہوگی پیشنٹس کے لیے اسپیشلی جن کا یورک ایسڈ لیول کسی بھی لیب انویسٹیگیشن یا کسی بھی اور انویسٹیگیشن کی وجہ سے، یعنی کسی اور پرابلم کی وجہ سے انویسٹیگیشن کی گئی تو یورک ایسڈ زیادہ آیا، تو اس میں کیا کرنا ہے۔ تو یورک ایسڈ عموماً ڈاکٹرز ریکمینڈ کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جن کو بون پینز، جوائنٹ پینز اور کڈنی ڈیزیز یا سٹونز ہو سکتی ہیں۔ یہ ایک ایگزامپل ہے گاؤٹ کی۔ یورک ایسڈ جوڑوں کے اندر، اسپیشلی پاؤں کے جو جوڑ ہیں اس کے اندر جمع ہو کے ایسی سویلنگ کریٹ کر سکتا ہے اور پرابلم کریٹ کر سکتا ہے جو کہ کافی زیادہ پینفل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یورک ایسڈ سے ہمیں گردوں کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی کرونک کڈنی ڈیزیز، گردے ڈیمیج بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہائی یورک ایسڈ سے ہمارا یورک ایسڈ سٹونز بھی بن سکتی ہیں جو کہ کافی تکلیف دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ تو یورک ایسڈ عموماً باڈی کے اندر بڑھتا ہے جب ہم یا تو ایسی غذا کی انٹیک بڑھا دیں جو یورک ایسڈ زیادہ بنتی ہے، جس کے اندر سے یورک ایسڈ زیادہ بنتا ہے اس کے بریک ڈاؤن سے، یا پھر ہماری باڈی یورک ایسڈ کو باڈی سے نکالنا کم کر دے۔ اس کے علاوہ باڈی کے اندر کوئی ایسا پروسیجر چل جائے جس سے یورک ایسڈ کی پروڈکشن بڑھ جائے۔ کئی دفعہ ہم ایسی ڈرگز بھی لے رہے ہوتے ہیں جو یورک ایسڈ کو بڑھاتی ہیں، تو ہمیں یہ 3-4 چیزیں اپنے ذہن کے اندر رکھنی پڑتی ہیں جو کہ یورک ایسڈ کے لیولز کو بڑھا سکتی ہیں۔ عمومی طور پہ ہائی پروٹین ڈائٹ، اور اگر کوئی شخص الکوہل کنزیوم کرتا ہے، بہت زیادہ سافٹ ڈرنکس یا بیوریجز کنزیوم کرتے ہیں، پلسز یعنی دالیں کنزیوم کرتے ہیں، اس سے یورک ایسڈ لیول بڑھ سکتا ہے، اور پانی کم پینے سے بھی یورک ایسڈ لیول بڑھ سکتا ہے۔ دوائیاں ہم نے ڈسکس کی، اور ویجیٹیبلس وغیرہ سے یورک ایسڈ اور سیلڈز اور اس طرح کی چیزوں سے یورک ایسڈ لیول کم ہو سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کا لیول 6 سے زیادہ ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یورک ایسڈ لیول آپ کا زیادہ ہے، لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اگر آپ کو جوڑوں کی تکلیف، جو گاؤٹ ہے وہ، یا گردوں کا مسئلہ، یا سٹونز نہیں بن رہے، یا کوئی اور ایسا مسئلہ یورک ایسڈ سے نہیں آ رہا، تو 6 سے اوپر آپ کو ابھی مینجمنٹ کرنے کی خاص ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کا یورک ایسڈ لیول 8 سے اوپر آتا ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس ضرور جائیں، وہ آپ کو ایویلیویٹ کریں گے، چیک کریں گے یہ کیوں ہو رہا ہے، اور اس کو مینجمنٹ سٹارٹ کریں گے، جس کے اندر ڈرگز بھی یوز ہو سکتی ہیں، دوائیاں بھی یوز ہو سکتی ہیں، اور لائف سٹائل ماڈیفیکیشن بھی یوز ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کا لیول 7 سے 8 کے درمیان ہے تو 6 مہینے یا 1 سال کے بعد آپ اس کو دوبارہ چیک کرائیں کہ 8 سے اوپر تو نہیں چلے گیا، یعنی پرابلم زیادہ بڑھنے کا چانس تو نہیں ہو گیا۔ تو 8 سے اوپر جائے تو آپ اس آبویسلی ڈاکٹر کے پاس کنسلٹ کریں، جو اس کے کازز پتہ کریں گے، ٹریٹمنٹ سٹارٹ کریں گے۔ اگر 7 سے 8 کے درمیان ہے تو آپ ایسے لائف سٹائل چوائسیز اپنائیں جو کہ آپ کو یورک ایسڈ لیول کو کم کر سکتا ہے۔ اس کے اندر کچھ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا، جس کے اندر ویٹ لاس بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کا ویٹ کم ہوگا، سلو اینڈ اسٹڈی ویٹ لاس، تو آپ کا یورک ایسڈ لیول چانس ہے کہ کم ہوگا۔ اگین الکوہل اگر یوز کرتے ہیں وہ کم کریں، بیوریجز، سافٹ ڈرنکس وغیرہ کم کریں، اپنے باڈی کے اندر پانی کی انٹیک کو زیادہ کریں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ آپ سیلڈ کی انٹیک کریں، فروٹس کی انٹیک کریں، گوشت جو تمام اقسام ہیں اس کی انٹیک کو کم کیا جائے گا، دال کی انٹیک کو کم کیا جائے گا، اور میڈیسنز جو یورک ایسڈ کو بڑھا سکتی ہیں ان کو سٹاپ کیا جائے گا۔ تو یہ کچھ اپروچ ہے جو ہائی یورک ایسڈ لیولز کے اوپر ہے۔ ریپیٹ، 8 سے اوپر آپ نے ایویلیویٹ کرانا ہے اور اس کا ٹریٹمنٹ شروع کرنا ہے، 7 سے 8 میں آپ نے دوبارہ چیک کرنا ہے 6 مہینے یا سال بعد، اور 6 سے اوپر ہے تو یہ ہائی ہے، اس کو تھوڑا سا کم ہونا چاہیے، تو آپ لائف سٹائل سے اس کو آپ کم کر سکتے ہیں ڈیفینیٹلی۔ یہ ان لوگوں کے لیے جن کو اے سمپٹومیٹک ہیں، یعنی جوڑوں میں دردیں اور گردوں کا ڈس آرڈر، اسٹونز نہیں بن رہے، جن کو بن رہے ہیں تو وہ امیڈیٹلی اپنے ڈاکٹر کو کنسلٹ کریں۔ تھینک یو۔